स्टार्ट करता हूँ. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. सुम्मा अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन. व बाद. अच्छा, हमने जिस टॉपिक को लास्ट वीक स्टार्ट किया था वो जमा का, आप कह सकती हैं कि इसका आखिरी टॉपिक है. और वो क्या है? जम्मु तकसीर. जम्मु तकसीर. और हमने क्या बताया था? अ, मैं थोड़ा सा रिकैप कर दूं क्योंकि हमारे क्लास में कुछ वो लोग भी हैं जो हमारे साथ क्लास में शामिल नहीं हो सके थे. सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये समझनी कि जमा अरबी ज़ुबान में जब हम कहते हैं तो किसे कहते हैं. जमा अरबी ज़ुबान में दो से जायद अगर काउंट हो या अदद हो किसी चीज़ की तो उसे जमा कहते हैं. और अगर वो दो हो तो उसे जमा नहीं कहते हैं, इससे क्या कहते हैं? मुसन्ना कहते हैं. मुसन्ना. तो मुसन्ना हमने कवर कर लिया है. और पिछले क्लासेस की रिकॉर्डिंग्स भी अवेलेबल हैं, किसी का अगर कोई सवाल हो तो वो बेशक कर सकती हैं. लेकिन हमारा जो टॉपिक है आज वो है जमा. जमा में हमने तीन चीजें पढ़ी हैं अभी तक. नंबर एक, जमा अल मुजक्कर सालिम, जमा मुअन्नस सालिम. जमा मुजक्कर सालिम और मुअन्नस सालिम में एक नुमाया जो पहलू है वो ये है कि जो असल जो लफ्ज होता है जिसकी हम जमा तैयार कर रहे हैं, मिसाल के तौर पर मुस्लिमुन, इस मुस्लिमुन लफ्ज की बिना या इसका जो स्ट्रक्चर है इसके साथ छेड़छाड़ नहीं किया जाता है. इसको जमा बनाने के लिए हम सिर्फ या तो वाव नून लगाते हैं या फिर अलिफ और ता लगाते हैं. ये मैं सिर्फ रिकैप कर रहा हूं. या तो हम या वाव नून लगाते हैं मुजक्कर के लिए, और अगर मुस्लिमतुन है तो अलिफ और ता आखिर में, मीम सीन लाम और मीम के आखिर में अलिफ और ता लगाते हैं, जिससे क्या बन जाता है? मुस्लिमातुन. मैं एक बार यहाँ पर फिर से एक बार लिख देता हूँ, आप थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग के लिए. या फिर मैंने यहाँ पे लिखा भी था कि ये जो लफ्ज है मुस्लिमुन, ठीक है, ये मुस्लिमुन ये ओरिजिनल लफ्ज है. ये इसका ओरिजिनल स्ट्रक्चर है. इसमें चार हर्फ हैं: मीम, सीन, लाम, मीम. मुस्लिमुन. लेकिन जब हम इसकी जमा तैयार करते हैं तो ये क्या बनता है? जमा सालिम बनता है. और जमा सालिम में ये क्या शक्ल इख्तियार करता है? मुस्लिमूना. मुस्लिमूना. ठीक है, मुस्लिमूना यानी कई सारे मुसलमान. मुस्लिमूना यानी कई सारे मुसलमान. एक मिनट रुकिएगा. हाँ, अभी मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? मेरी आवाज आ रही है ना? ठीक है, जज़ाकल्लाह खैरन. तो मैं ये कह रहा था कि जो असल लफ्ज होता है ना मुस्लिमुन, जब हम इसकी जमा सालिम बनाते हैं, सालिम यानी जिसका स्ट्रक्चर सही सलामत हो, तो तो इसमें हम क्या करते हैं? जमा बताने के लिए कि ये दो से ज्यादा मुसलमान हैं, हम इसमें वाव और नून को लगाते हैं. ठीक है. इसी तरह अगर लफ्ज है मुस्लिमतुन, अगर कोई औरत है मुस्लिमा, तो इसकी इसकी जमा हम बनाने के लिए सिर्फ थोड़ा सा इसमें फर्क ये होता है कि असल जो चार हर्फ है वो सेम रहते हैं: मीम, सीन, लाम और मीम. मुस्लिम बिल्कुल वही स्ट्रक्चर है, मुस्लिम. सिर्फ इसमें अलिफ और ता का इजाफा होकर ये मुस्लिमातुन बन जाता है. ये कई सारी मुसलमान औरतें. मुस्लिमूना कई सारे मुसलमान मर्द. मुस्लिमातुन कई सारी मुसलमान औरतें. ये दो फर्क है बस. और इन दोनों को हम क्या कहते हैं? जमा सालिम कहते हैं. ये दोनों कौन सी कैटेगरी है? जमा सालिम यानी वो जमा जिसमें जो असल स्ट्रक्चर था ना, मीम पर पेश, सीन पर सुकून, लाम पर कसरा, मीम पर, मीम को आप रहने दें क्योंकि ये आखिरी हर्फ है, इसमें तो तब्दीली हो सकती है, लेकिन फिर भी मुस्लिमूना ये बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह ये मुस्लिमुन था. और मुस्लिमातुन में, मुस्लिमतुन में भी अगर आप देखें, मुस्लिमतुन, मुस्लिमतुन इसमें भी मीम पर पेश, सीन पर सुकून, लाम पर कसरा, मीम पर जबर, है ना? तो जब ये मुस्लिमातुन बना तो ये फिर वैसे ही रहा: मीम पर पेश, सीन पर सुकून, लाम के नीचे जेर, मीम के ऊपर जबर, और फिर आतुन. देखिए, है ना सेम, बिल्कुल सेम है मुस्लिमुन से.
मुस्लिमूना, मुस्लिमतुन से मुस्लिमातुन। मैं सिर्फ रिकैप कर रहा हूँ, ठीक है, इसमें कोई ऐसी परेशानी वाली कोई बात नहीं है। मुस्लिमुन से मुस्लिमूना, और मुस्लिमतुन से मुस्लिमातुन, यहाँ तक तो कोई मसला नहीं है ना। इसे जमा सालिम कहते हैं। अशरैन, मैं ये आपके लिए खास, क्योंकि आप नहीं थी हमारे साथ पिछली क्लासेस में। ये एक जमा बनाने का एक तरीका है जिसमें ओरिजिनल जो वर्ड होता है इसको हम छेड़छाड़ नहीं करते, इसको हूबहू सेम रखते हैं, सिर्फ लास्ट में कुछ एडिशनल लेटर्स ऐड कर देते हैं, या तो वाव नून का इजाफा करते हैं या अलिफ और ता का इजाफा करते हैं। ठीक है, इसे कहते हैं जमा सालिम। जमा सालिम। हम अभी जो इसको पढ़ रहे हैं ना, ये जमा की दूसरी कैटेगरी है। इसे कहते हैं जमा तकसीर। जमा तकसीर। तकसीर कहते हैं तोड़ देने को। तकसीर कहते हैं तोड़ देने को। तो इसमें आप एक्सपेक्ट ये करेंगी कि आपका जो असल लफ्ज है, ठीक है, इसका जो स्ट्रक्चर है ये टूट जाएगा, या तो इसका स्ट्रक्चर टूट जाएगा, या इसकी शक्ल टूट जाएगी, या इसकी हरकतें चेंज हो जाएंगी। क्योंकि हमने इसमें इतना पोर्शन तो फिक्स रखा था। देखिए मुस्लिमुन में हमने ये इतना हिस्सा बिल्कुल फिक्स रहता है, ये चेंज नहीं हो सकता। ये बिल्कुल जैसे पहले हर्फ में था, पहले लफ्ज में था, इसके वाहिद में, इसी तरह इसमें भी बिल्कुल सालिम सही सलामत रहता है। लेकिन जमा तकसीर में अब हम देखेंगे कि ये सही सलामत नहीं रहता है। ठीक है, जमा तकसीर में ये हिस्सा सही सलामत नहीं मिलेगा हमें। ठीक है, यही फर्क है जमा सालिम और जमा तकसीर में। अब देखें आप, जमा तकसीर, मिसाल के तौर पर मेरे पास लफ्ज क्या है, मेरे पास एक लफ्ज है किताबुन, मिसाल के तौर पर। एक मिनट। ठीक है, मेरे पास लफ्ज है की ता सॉरी किताबुन। ठीक है, किताबुन। किताब किसको कहते हैं आप लोगों को पता है, बुक को कहते हैं जिसे हम पढ़ते हैं। इसकी जमा क्या है अरबी जुबान में? अगर आपको इसकी जमा तैयार करना है ना किताबुन की, तो आप इसको इस तरह नहीं कर सकते कि किताबूना, मतलब इसको जमा सालिम आप नहीं बना सकती। ठीक है, अरब कहेंगे नहीं, किताबूना जो है ना वो जमा नहीं है किताबुन की। यानी दो से जायद अगर किताब हो तो आप इसे किताबूना नहीं कह सकती। आपको इसे क्या कहना होगा? किसी को पता है? ज्यादा अगर किताबें हो दो से जायद तो इसे क्या कहते हैं? कुतुबुन। कुतुबुन कहते हैं। कुतुबुन। अब आप देखें, किताबुन, किताबुन से ये क्या बन गया? कुतुबुन। कुतुबुन, यानी काफ। अब देखिए इसमें हर्फ तो वही है लेकिन हरकत बदल गई हैं। काफ पर पहले कसरा था, अब क्या है? दम्मा है, पेश है। का पर पहले जबर था, अब क्या है? पेश है। फिर ता के बाद अलिफ था, उस अलिफ को गिरा दिया गया है। फिर बा पर उसी तरह दो पेश आ गए, तो ये तकसीर हो गई ना, टूट गया इसका शक्ल, इसकी शक्ल टूट गई है। किताबुन से ये कुतुबुन बन गया है। इसी को कहते हैं जमा तकसीर। यहां तक अगर क्लियर है तो मुझे बताइएगा। यहां तक क्लियर है? जो बाद में जिन्होंने ज्वाइन किया है, अगर आपको कोई सवाल है तो प्लीज पूछ लीजिएगा, ठीक है। यानी पूरा रिपीट करना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन कोई चीज अगर पिछले क्लास से, या फिर आपको लगता है कि आपको शायद किसी चीज में दिक्कत आ रही हो, खासकर जिन लोगों ने अभी जस्ट ज्वाइन किया है पिछले कुछ मिनट में। अस्मा फारूक हैं, तैयबा, मैंने देखा है कि तैयबा ने ज्वाइन किया है, अल्फिया ने ज्वाइन किया है। ठीक है, तो इन लोगों से इल्तमास ये है कि अगर आप लोगों को लगता है कि कोई चीज आपसे छूट रही है या आपको नहीं समझ में आ रही है, तो वो आप प्लीज पूछ लीजिएगा, ठीक है। सवाल यहाँ पर सिर्फ ये है, या जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि जमा तकसीर में असल जो कलमा की बिना, बिना कहते हैं इसको, स्ट्रक्चर बिना कहते हैं। जैसे बिल्डिंग को हम स्ट्रक्चर कहते हैं ना, अरबी लफ्ज में लफ्ज क्या है? बिना। ये मैं ऐसे ही बताता हूँ आपको ये सारी चीजें। इसे कहते हैं बिना उन। बिना उन, ठीक है। बिना उन, इसका स्ट्रक्चर जो है बिना, ये चेंज हो जाता है बिना। ये इसका स्ट्रक्चर क्या था? किताबुन। ये स्ट्रक्चर चेंज होकर क्या बन गया? कुतुबुन। तो इसकी बिना चेंज हो गई, ठीक है। तो ये जमा तकसीर कहलाता है, ठीक है। जजाकल्लाह खैर। अच्छा, अब आते हैं अगले लफ्ज में।
अब आते हैं अगले टॉपिक पे, जो हमने इसी से रिलेटेड पिछले क्लास में पढ़ लिया था। मैं आप लोगों को ये समझा रहा था कि ये जो जमा तकसीर होता है ना, ये किन किन शक्लों से होता है, यानी किन किन तरीकों से इसको जमा तैयार किया जाता है। बस उन उन टेक्निक्स को आपको सिर्फ समझना है कि क्या होता है। सिर्फ आपको ये देखना है कि इनमें क्या चीजें हो रही हैं। फिर इंशाल्लाह हम देखेंगे कि इसे कैसे हम यूज कर सकते हैं, ये कैसे हम अपने यानी स्टडी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक हमने ये पढ़ा था कि बाज दफा जमा तकसीर तैयार करने के लिए असल जो बिना है, इसमें क्या किया जाता है, किसी चीज का इजाफा कर दिया जाता है। असल जो बिना है, इसमें किसी चीज का इजाफा कर दिया जाता है। तो हमने क्या देखा था कि एक लफ्ज है अरबी जुबान में, मिसाल के तौर पर सिनवुन। सिनवुन मैंने बताया था कि सिनवुन कहते हैं इस तरह के दरख्त को जिसकी एक जड़ हो लेकिन दो इस तरह इसके स्टेम्स हो। ठीक है, इसके अ, यानी यानी जड़ एक हो लेकिन दो पौधे इससे तैयार हुए हुए हों। इसे कहते हैं सिनवुन। सिनवुन, ठीक है, सिनवुन। तो सिनवुन का माना तो आपने समझ लिया। इसकी जमा जो है अरबी जुबान में क्या है, जमा तकसीर है, और वो क्या है, सिनवानुन। सिनवानुन, सिनवानुन, सिनवानुन। अब इसमें देखिए क्या हुआ है, सिनवानुन, सिनवानुन में ये लफ्ज था सिनवुन, सिनवुन। ठीक है। अब देखें, सीन, नून, वाव, और इसमें दो हर्फ का इजाफा कर दिया गया है, अलिफ और नून पर दो पेश, सिनवानुन। अब ये क्या बन गया, जमा तकसीर बन गया। कैसे, सिर्फ इजाफत से। हमने कहा था ना कि सिर्फ इजाफत करने से, यानी इसमें दो हर्फ को ऐड किया गया है, इससे ये जमा तकसीर बन गया है। ठीक है। और ये सिनवानुन है, सिनवानुन, सिनवानुन। ठीक है। तो हमने देखा था कि कुरान में सूरत राद में इसका है व नखीलुन सिनवानुन वगैरह सिनवान, और हमने इसको डिस्कस भी किया था कि इसका तर्जुमा आप चाहें तो जो क्लास में वो जाकर चेक भी कर सकती हैं, सूरत राद आयत नंबर 4 का तर्जुमा और इसका क्या मफहूम बनता है। तो इस सिनवानुन की जमा है, यानी कई सारे इस तरह के पौधे। ये जो खजूर के पौधे हैं ना, कुछ एक ऐसे भी हैं कि जो अल्लाह ताला ने एक ही जड़ से जो है ना दो तीन दरख्त निकाल दिए हैं, और कुछ ऐसे हैं जो एक एक जड़ पर एक एक पौधा है जो खड़ा है। तो इसको सिनवानुन कहते हैं। ठीक है, जमा इसकी सिनवानुन है। तो ये एक मिसाल है जहां पर लेटर्स को ऐड करके जमा तकसीर बनाया गया है। ठीक है, ये एक मिसाल हुई। तो इसमें एडिशन क्या है इसका, इस एडिशन के जरिए से जमा तकसीर तैयार किया गया है, दो लेटर के ऐड करने से। फिर हमने एक और मिसाल पढ़ी थी कि बाज दफा ऐड करने के बजाय सब्ट्रैक्ट किया जाता है, यानी रिमूव कर दिया जाता है, लेटर्स को हज़्फ कर दिया जाता है, या नुक्स जिसे आप कहें, या नक्स कर दिया जाता है। मिसाल के तौर पर शजरतुन कहते हैं एक पौधे को, एक दरख्त को। ठीक है, दरख्त को, पौधा नहीं कहना चाहिए, दरख्त को। और इसकी जमा अरबी जुबान में क्या है, शजरुन। अरबी जुबान में शजरतुन एक दरख्त, इसकी जमा क्या है, शजरुन, कई सारे दरख्त। फर्क क्या हुआ यहाँ पर, इस गोल ता को ड्रॉप कर दिया गया है, इस गोल ता को ड्रॉप कर दिया गया, और इससे ये क्या बन गया, जमा तकसीर। ठीक है, जमा तकसीर यानी तीन या तीन से जायद दरख्त, शजरुन। फिर हमने देखा था नमलतुन, यानी चींटी। चींटी की जमा नमलुन, इसमें से भी गोलता को ड्रॉप कर दिया गया है। और हमने फिर सूरतुन नहल की आयत नंबर 10 को भी देखा था। ठीक है, कि जब चूंटियों ने, देखें यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा है कि अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, हुवल्लज़ी अंज़ल मिनस समाई माअन लकुम मिन्हु शराबुन व मिन्हु शजरुन फीहि तुसीमून। ठीक है। तो इसमें हमने ये देखा था कि शजरुन का लफ्ज़ आया है। ठीक है, शजरुन ये जो है जमा है, दरख्त की जमा। इसी तरह अगली आयत हमने देखा था सूरतुन नम्ल की, और यहाँ पर अल्लाह ताला ने जमा का सीगा इस्तेमाल किया है। सूरह का जो नाम है, जो इसम है, वो क्या है, अन्नम्लु, यानी चींटियां, एंट्स। ठीक है, प्लूरल है ये, ना कि एक चींटी। हत्ता इज़ा अतौ अला वादिन नमली क़ालत नमलतुन। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने दोनों लफ्ज इस्तेमाल किया है। देखिए, अन्नम्ल भी इस्तेमाल किया है जो कई सारी चींटी के लिए आता है, और नमलतुन जो एक चींटी के लिए आता है। ठीक है, यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर जब
وادی نمل پر پہنچا نا، جہاں پر چوٹیوں کی جو وادی تھی، تو اس میں ایک چیٹی نے کہا قالت نملتن یا ایھا النمل، اے چیٹیاں ادخلوا مساکنکم، اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ. تو یہ بھی ہم نے پچھلے ہفتے کر لیا ہے. تو یہ مثال کون سی تھی؟ وہ مثال ہے جس میں کسی حرف کو ڈراپ کر کے جمع تکسیر تیار کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. نمبر 3 جو تھا ہمارا وہ یہ ہے تبدیل الشکل فقط، خالی شکل میں تبدیلی ہوگی. شکل میں تبدیلی یعنی اس میں نہ کوئی ہم لیٹر ایڈ کریں گے، نہ کوئی کچھ حرف ہم اس سے ڈراپ کریں گے، صرف شکل میں تبدیلی کر دیں گے. تو اس کی مثال ہم نے دیکھا تھا، اسدن جو شیر ہے اس کی جمع ہے اسدن. اصل لفظ تھا الف پر زبر، سوری حمزہ پر زبر، سین پر زبر، دال پر دو پیش. لیکن جب جمع ہوا کئی سارے شیر، تو کیا ہوا؟ حمزہ پر پیش، سین پر سکون، دال پر دو پیش. اسدن. نمرن جس سے ہم لیپرڈ بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یا چیتا بھی کہہ لیں. تو نمرن یہ ایک، اور نمرن یہ کئی سارے. اس میں بھی کوئی حرف کا ایڈیشن یا سبٹریکشن نہیں ہوا ہے، کچھ بھی ہم نے نہ ریموو کیا ہے نہ ہی کچھ ایڈ کیا ہے، صرف حرکات بدل دیے. نمرن سے نمرن کر دیا ہے. ٹھیک ہے. نہرن، نہرن آپ کو پتہ ہی ہے نہر کس کو کہتے ہیں. اس کے اس کی جو جمع ہے وہ نہرن. ٹھیک ہے. نہرن، نہرن. اس میں بھی ہم نے نہ کچھ ایڈ کیا ہے نہ کچھ ریموو کیا ہے. اسی طرح سقفن چھت کے لیے آتا ہے. ٹھیک ہے. سقفن چھت کے لیے آتا ہے. اس کی جمع کیا ہے؟ سقفن، کئی سارے چھت. ٹھیک ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ہم نے نہیں کیا تھا نا ترجمہ اس کا. کیا ہم نے کیا تھا اس کا ترجمہ؟ کسی کو یاد ہے؟ وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا، نہیں کیا تھا ہم نے شاید اسے. اچھا، تو اب ہم آ جاتے ہیں ایکسرسائز کی طرف. تو اب ہم جسے کہیں گے وہ بتائیں گی اس کا ترجمہ. ٹھیک ہے. اچھا، تو سب سے پہلا نام میرے لسٹ میں الفیہ کا ہی ہے. اگر آپ اویلیبل ہیں الفیہ تو آپ یہ بتا دیں. وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 32. اس کا ترجمہ آپ بتا دیں. سورۃ الانبیاء آیت نمبر 32. جی الفیہ. اچھا، اگر الفیہ آپ اویلیبل نہیں ہے تو آفرین اگر آپ ہیں تو بتا دیں. آیت نمبر کیا ہے؟ آیت نمبر اسکرین پر لکھی ہے نا، 32. آپ لوگ نا جب کلاس میں آیا کریں تو قرآن سامنے رکھ کر ریڈی رہا کریں، تو پھر آسانی ہوگی. سب کو ٹائم بھی ہمارے پاس اتنا نہیں ہوتا ہے نا. اچھا، زوم بند ہو جا رہا ہے. اوکے. آپ کچھ کہہ رہی ہیں الفیہ؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. صرف ٹرانسلیشن بتائیں یا عربی کے ساتھ؟ نہیں نہیں، صرف ترجمہ. وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ اور سَقْفًا مَحْفُوظًا. اور بنایا ہم نے زمین میں پہاڑوں کو کہ ہل ہل جائیں گی. نہیں، پہاڑ کا ذکر نہیں ہے. وَجَعَلْنَا اور ہم نے بنایا آسمان کو سقفا محفوظا، مضبوط چھت. ٹھیک ہے. محفوظ کیا ہوا وہ یہ یعنی والا حفاظت سوری کیا ہاں ہوا چھت. یہ اس کا 32 ترجمہ ہے. ہاں
اور بنایا ہم نے آسمان کو ایک چھت محفوظ اور وہ اس کی نشانیوں سے بس اتنا ہی کافی ہے، منہ موڑ. بس اتنا ہی کافی ہے. وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا، بس اتنا. تو یہاں پر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان کو چھت بنایا ہے، اور یہاں پر یہ واحد ہے، یعنی ایک چھت. ٹھیک ہے. اچھا، اب اگلا جو ہے نا وہ آ جاتے ہیں. وَلَوْلَا أَن يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً لَجَعَلْنَا لِمَن يَكْفُرُ بِالرَّحْمَنِ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِّن فِضَّةٍ وَمَعَارِجَ عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ. یہاں پر مجھے صرف یہ جاننا ہے کہ یہاں پر یہ سقفن کا معنی آپ کے پاس کیا لکھا ہوا ہے، یہ بتائیں گی اشرین. آپ کے لیے پاسبل ہے قرآن سے پڑھنا یا ترجمہ دیکھنا؟ اوکے. اسما عمران، اگر آپ اویلیبل ہیں، اگر جو بھی مطلب فرسٹ اویلیبل ہو آپ کریں، کیونکہ ٹائم ہمارے پاس اتنا نہیں ہوتا ہے نا، تو اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں. کوئی بات نہیں ہے شاید. اسما عمران یا پھر عائشہ یا پھر رقیہ، جس کے لیے بھی پاسبل ہو. سورہ کون سا ہے؟ سورہ کون سی ہے؟ یہ سورہ زخرف ہے میرے خیال میں. الزخرف آیت نمبر اچھا 33. اچھا، میں سورہ ڈھونڈ لینے سے ٹائم پکڑ جاتا ہے نا. اچھا، سورہ نمبر ڈھونڈنے میں ٹائم ہے. صحیح ہے، صحیح ہے. چلے چلے، وہ ٹائم بھی میں بچا لیتا ہوں. رک جائیے یار، رک جائیے. الزخرف، الزخرف ہے 43، یہاں پہ 43. چھتیں ہاں جی، ان کے گھروں کے لیے چھتیں. ہاں، ان کے گھروں کے لیے چھتیں کا جو ہے نا لفظ آیا ہے. سقفن کا معنی چھتوں کے لیے ہے، یعنی کئی سارے چھت. تو یہ دیکھیں، یہ فرق آپ کو دکھ رہا ہے نا باریک سا. سقفن اور سقفن، سقفن یہ دونوں ایک واحد ہے، اور ایک کیا ہے؟ یہ واحد ہے اور یہ کیا ہے؟ جمع مکسر جمع مکسر یا جمع تکسیر. جی ٹھیک ہے، تکسیر. جمع تکسیر. ٹھیک ہے. ہاں، تو یہ دوسری، یہ ہم نے تیسری شکل پڑھ لی ہے نا، کہ جس میں ہم نہ کچھ اضافت کرتے ہیں، نہ کوئی زیادت کرتے ہیں، نہ کوئی نقص کرتے ہیں. اب آ جاتے ہیں چوتھی شکل میں، کہ جس میں زیادت بھی ہوتی ہے اور شکل بھی تبدیل ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں اس میں مثال، رجلن، رجلن کی جمع کیا ہوتی ہے، کسی کو پتا ہے؟ رجال. رجال، رجالن. ٹھیک ہے، رجالن. اس میں اگر آپ نے غور کیا تو اس میں دو چیزیں ہو رہی ہیں. ایک تو اگر آپ نے غور کیا تو اس میں را سے ری ہو گیا، یعنی اس کی شکل تبدیل ہو گئی. جیم پر پیش تھا، یہاں پر اب کیا ہے؟ زبر ہے. تو یہ شکل تو تبدیل ہو گئی، لیکن ساتھ ہی ایک حرف کا اضافہ بھی کیا گیا ہے، الف کا. تو یہ کیا ہے؟ زیادت بھی ہے اس میں، اور اور شکل بھی تبدیل ہوئی ہے. تو رجلن سے رجالن. بیتن سے، بیتن کی جمع کیا ہے؟ کسی کو پتا ہے؟ بیتن کس کو کہتے ہیں؟ آپ کو سب کو گھر کو کہتے ہیں. تو گھر کی جمع کیا ہے؟ بیتن کی جمع. اچھا، بیوتن. اچھا، ماشاء اللہ. اچھا، یہاں پر ایک فائدے کی بات، یہ اگر میں نے بیتن کا معنی یہ کیا ہے کہ گھر ہے، ٹھیک ہے، تو پھر جمع بیوتن ہوگی. ٹھیک ہے. لیکن اگر بیتن کا معنی شعر میں، جسے ایک بیت کہتے ہیں نا، اشعار میں جو شاعری ہوتی ہے، اس میں اگر کوئی بیت کہے نا کہ یہ بیت ہے، یعنی اس کا وہ کپلٹس ہوتا ہے بیت، یعنی دو دو سینٹینسز کو ملا کر ایک بیت بنتا ہے نا، اس طرح کچھ ہوتا ہے. تو اس میں اس کی جمع کیا بنے گی؟ ابیاتن، ابیاتن. ٹھیک ہے. یہ بس آپ کو پتا ہونا چاہیے، آپ کو فائدہ ہے حاصل ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. کبھی آپ دیکھیں نا یہ لفظ ابیاتن، تو یہ مت سوچیے گا کہ یہ بیتن کی جمع ہے، یعنی وہ گھر والے بیت کی جمع ہے. یہ وہ اشعار میں جو کپلٹس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی جمع ہوتی ہے یہ ابیاتن. خیر، تو اس میں اگر آپ نے نوٹس کیا تو اس میں بھی
ٹھیک ہے. اس میں بھی با پر زبر تھا جس کو ہم نے پیش سے تبدیل کر دیا, یا سکون تھا اسے ہم نے پیش سے تبدیل کر دیا, واو کا اضافہ کر دیا. تو یہ شکل میں تبدیلی اور زیادت بھی ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح ابیاتن میں بھی اگر آپ دیکھیں, اس میں ہم نے شروع میں الف ڈال دیا ہے جو ایک اضافت ہے, با زبر تھا یہاں پر سکون ہے, یا پہلے سکون تھا اب یہاں پر اس پہ زبر ہے. ٹھیک ہے. ایک الف کا بھی اضافہ ہے اور تا ویسے کا ویسا موجود ہے. تو یہ ہو گیا سببن. سبب ہمارے یہاں بھی استعمال ہوتا ہے, کسی کے سبب سے, کسی کی وجہ سے کوئی چیز جب ہوتی ہے کسی کے توسط سے تو اسے سبب کہتے ہیں. سبب کی جمع کیا ہوتی ہے, ہمارے یہاں بھی استعمال ہوتا ہے. جی جی, اسباب. ہاں ہمارے یہاں تو اردو میں استعمال ہوتا ہے نا اسباب. سبب کی جمع اسباب. دیکھیں اردو بھی کام آتی ہے ہمیں, ایسا نہیں ہے کہ عربی میں نا اردو کام نہیں آتی ہے. ٹھیک ہے. تو سبب کی جمع اسباب. اسی طرح, اور یہ سب ساری اسی کی مثالیں ہیں. اگر آپ کو کہیں پہ نہیں سمجھ میں آیا نا کہ یہاں پر کہاں پر شکل میں تبدیلی ہوئی ہے, کہاں پر زیادت ہوئی ہے, تو آپ پوچھ لیجیے گا, ورنہ یہ سارا وہی ہے. نجمن ستارہ, نجوم. نجوم. ماشاء. ٹھیک ہے. نجوم. ٹھیک ہے. یہ چیزیں کیا ہے نا, پڑھنے سے, ڈکشنری کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے سے آپ کو پتہ چلیں گی. ڈکشنری کا استعمال انشاءاللہ وہ ہم آئیں گے, لیکن یہ جتنا آپ پڑھیں گی آپ کو پتہ چلے گا, سیدھی بات ہے. اور یہ چیزیں آپ کو جتنا آپ خود سے یاد کر لیں گی آپ کو ہی کام آئے گا. جیسے نجمن کی جمع نجومن ہے. ٹھیک ہے. جمع تکسیر. اچھا, بطولن. بطولن. بطولن کا معنی باطل کیا ہوتا ہے؟ جھوٹا. بطولن کا معنی جھوٹا. وہ باطل ہے نا یہ. نہیں, وہ تو باطل یعنی کوئی چیز غلط ہوتی ہے نا, اسے ہم باطل کہتے ہیں. بطلن کا معنی کیا ہے؟ بطل کس کو کہتے ہیں؟ اس کی جمع بوتون ہوگا شاید. بطول ہوگا شاید. نہیں, وہ بطول وہ تا سے ہوتا ہے. میں نے گروپ میں یہ بتایا تھا نا, مجھے لکھنے میں غلطی ہوئی تھی. وہ بطول وہ دوسری چیز ہوتی ہے. وہ اصل میں اس کا معنی الگ ہوتا ہے, وہ ابھی ہم ڈسکس نہیں کر رہے. لیکن بطلن تا سے, بطلن کسے کہتے ہیں؟ اچھا, سسپینس نہیں رکھتے ہیں. بطلن کہتے ہیں کوئی اگر دلیر ہو نا, بہت بریو, جسے عربی زبان میں کہتے ہیں, ہیرو جس کو کہتے ہیں, اس کو کہتے ہیں بطل. ٹھیک ہے. تو عربی زبان میں نا اگر کوئی جیسے صحابہ اکرام جو بہت بڑے دلیر صحابہ ہوا کرتے تھے, یا کوئی دلیر عالم ہوا کرتا تھا, اس کے لیے آپ دیکھیں گے یہ لفظ آتا ہے کہ ہوا بطل, کہ وہ بہت بڑے دلیر جاباز جسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کو کہتے ہیں بطل. اس کی جمع جب آپ دیکھیں گی نا, تو آپ میں سے جنہوں نے ہمارے سوسائٹی میں جو شرک اور وغیرہ کی جو باتیں ہوتی ہیں نا, تو وہ یہ لفظ بڑا استعمال کرتے ہیں کہ فلاں جو ہے یہ ابطال ہیں. ابطال. ٹھیک ہے. کوئی غوث کہتا ہے, کوئی ابطال کہتا ہے, تو یہ ابطال اسی سے ہے. ٹھیک ہے. ابطال. ٹھیک ہے. ابطال, یہ اس کی جمع ابطال. ٹھیک ہے. اچھا, سہلن. سہلن کسے کہتے ہیں؟ ایک تو سہل وہ ہوتا آسان. ہے جو بڑا آسان ہو, ہے نا. یہ وہ سہل نہیں ہے. پہلی بات, آسان. پہلے میں نے آسان. وہ پریشانی نہ بڑھا دیا آپ کی. تو اب یہ سہلن کسے کہتے ہیں؟ حالانکہ اس کا بھی ریلیشن اسی سے ہے, اس کا بھی ریلیشن آسانی سے ہی ہے. ٹھیک ہے. یہ عربی زبان کے مطلب کمال آپ کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں. سہلن کہتے ہیں ہموار زمین کو, ہموار زمین کو. ٹھیک ہے. سہلن کہتے ہیں. تو اب ظاہر ہے کہ جب زمین ہموار ہوگی تو چلنا کیا ہوگا؟ آسان. آسان ہوگا, اسی اسہال. لیے سہلن کہتے ہیں. اسہال ہوگا. ہاں, اسی لیے اس کو سہلن کہتے ہیں کہ بڑا اسہال. آسان ہے, یعنی آپ آرام سے چل سکتی ہیں اس پہ. ٹھیک ہے. دیکھیں عربی زبان کتنی ڈیپ ہے نا. تو سہلن کی جمع اسہال. نہیں, اسہال. اسحال نہیں. ہر سہول. ہر بار یہ ایک پیٹرن پہ سہول نہیں بھی آتا, اس لیے کہتے میں ہیں. نے کہا نا کہ یہ عربی زبان میں جمع تکسیر جو ہے نا, یہ مشکل ترین اس تعلق سے کہ اس میں ایک پیٹرن ہر جگہ فالو نہیں ہوتا. اس کی جمع ہے سہولن.
ٹھیک ہے، اور یہ قرآن مجید میں بھی ابھی ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. سہل. سہولن، سہولن، ٹھیک ہے، جیسے نجومن تھا نا ویسے سہولن. اچھا، قصرن، محل. قصرن، ہاں ہاں، قصرن کی جمع محل، قصر کہتے ہیں محل کو، ٹھیک ہے، قصرن کہتے ہیں محل کو، محل. ٹھیک ہے. اس کی جمع، اس کی جمع بھی قصور. اب آپ جو ہے نا کہہ سکتی تھی لیکن آپ ڈر گئی ہیں ساری کہ اب میں کہوں گی تو پتہ چلے گا کچھ اور ہے. اچھا، جبل کہتے ہیں پہاڑ کو، جبل کی جمع جبال. جبال. ماشاء اللہ، یہ کس نے جواب دیا تھا ابھی؟ ہاں، اور بھی لوگوں نے دیا تھا، عائشہ ابھی شاید پتہ نہیں کس نے دیا تھا. خیر، تو جبل، ہاں جبالن، ٹھیک ہے، جبالن یعنی کئی سارے پہاڑ. اب آپ کے سامنے پیش ہے سورہ آراف کی آیت نمبر 74. اس کا ترجمہ مجھے کون بتائیں گی؟ سورہ آراف آیت نمبر 74. سورہ آراف کا نمبر بھی بتانا ہے، کون سی سورہ نمبر ہے؟ 5 5، غلط، 7، ٹھیک ہے، 7 7. ٹھیک ہے. سورہ سورہ مائدہ. آراف آیت نمبر 74، 74. وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ تَتَّخِذُونَ مِنْ سُهُولِهَا قُصُورًا وَتَنْحِتُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا. اب اس میں سارے لفظ ایک ایک کر کے آئیں گے. آیت نمبر کیا بولے سر؟ 74. 72. 72 ہے کہ 74 ہے؟ 74 بولا تھا آپ نے. ہاں 74 کا ہے ہم نے. 84 ہے شاید وہ. 84 ہے کیا؟ مجھ سے لکھنے میں غلطی ہوئی ہے کیا؟ نہیں، 74 ہی ہے. سر ہے تو ہاں. ہاں ہاں نہیں سر آپ نے ٹھیک لکھی ہے. علیکم. ہاں ہاں، یہ ٹھیک آیت کا لکھی ہے آپ پورا ہی نے. ترجمہ کوئی کر دے تو سب سے اچھا ہے. وَاذْكُرُوا إِذْ اچھا، جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِن بَعْدِ عَادٍ. اور یاد کرو جب تم. اچھا، کون کہہ رہا ہے، کون کہہ رہی بابا. ہیں؟ بس آپ. چلے شہناز ان کو موقع دے دیں، اسماء ہاں جی، اسماء اوکے. فاروق، ٹھیک ہے، ہاں جی. ٹھیک ہے. جی اسماء. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَاذْكُرُوا اور یاد کرو، اذا جب جعلکم کیا تم کو خلفاء جانشین من سے بعد عاد کے بواکم اور نرم کیا جگہ دی اور جگہ جگہ دی، دی ہاں، فی الارض تم کو، تمہیں جگہ دی، تمہیں زمین میں بوأکم. تم کو تم کو تم سب کو یعنی تم سب کو، فی جی. الارض زمین میں تتخذون تتخذون یعنی پکڑا یا بنایا ہوگا اس کا نا، من سے سہولہ نرم زمین میں سے، ہاں قصوراً محل، وتنحتون اور تراشتے تھے الجبال پہاڑوں کو، بیوتن گھر بنانے کے لیے. صحیح. فذکروا اور پس یاد کرو، اللہ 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 خبردار نہیں، نعمت، خبردار اللہ کی ہوتا ہے نعمت نا اللہ. ہے نا. فبی یہاں پہ ای نعمت آئے گا. آلاء ربکما تکذبان، یہ وہی آلاء ہے، اپنی رب کی کن کن جی نعمتوں کو تجھے. یہ نعمت وہ ایک اللہ کا مطلب وہ خبردار ہونا بھی ہوتا ہے نا، تو میں وہی نہیں، وہ سمجھی. اللہ ہوتا ہے، اللہ وہ الگ ہے. جی، اللہ. اللہ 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 ہی اللہ کی نعمتوں کو، ولا اور نہیں تعثو پھرو فی الارض بیچ زمین میں، مفسدین فساد کرتے ہوئے. ٹھیک ہے. تو ہبہ میں آپ کی طرف آتا ہوں انشاءاللہ. ہم نے یہاں پر 3 ورڈ جو ہم نے سیکھے نا وہ سارے سے موجود ہے. سہولیہا، یہ سہولو تھا، سہولن، یہ اضافت کی وجہ سے سہولوہا ہو گیا، یعنی اس کی زمین، ہموار زمین یا نرم زمین. من حرف جر کی وجہ سے یہ سہولی بن گیا ہے، ٹھیک ہے. تو سہول سہلن کی جمع، قصور یہ نصب کی حالت میں ہے،
کیونکہ تتخذون کا مفعول ہے، ٹھیک ہے، مفعول ہے، اس وجہ سے قصورن بن گیا ہے، قصرن سے قصورن. اور تنحتون یہ فعل ہے، الجبال الجبل ان کی جمع الجبال، ٹھیک ہے. الجبال یہ نصب کی حالت میں کیونکہ یہ بھی مفعول ہے، اور بیوتن یہ بھی مفعول ہے، یہ بیوتن تھا، اس سے یہ بیوتن بن گیا. ہم انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ریجوائن کرتے ہیں، ہمارے پاس اب 1 منٹ بھی نہیں ہے. نیکسٹ کلاس میں ریجوائن کر کے پہلے ہم ہبا کا کویشچن لیں گے، پھر اگر کسی اور کا سوال ہے تو اسے ایڈریس کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، چلیے ملتے ہیں پھر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.